बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन का आपसे दूसरा इंटरेक्शन और कुछ ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली ख़बर जो है वो है उमरकोट के इलेक्शन से। आज उमरकोट सिंध में ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है। पतन ने जब रिपोर्ट जारी की ना 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन की, तो पतन ने इंकशाफ किया कि इस इलेक्शन में धांधली के लिए 66 तरीके इस्तेमाल किए गए। लेकिन आज उमरकोट में लग रहा है कि वो 66 तरीके भी वो नाकाम हो रहे हैं। 66 तरीके तो अप्लाई कर दिए गए हैं ना। फिर आपको पता है रात को 12 बजे सलामी के चबूतरे के सामने से डब्बे उठाने वाला दस्ता भी सलामी देते हुए गुजरेगा। लेकिन अब तक जो हालत है वो पीपल्स पार्टी की बड़ी माड़ी हालत है। वजह मैं आपको बता चुका था कि जो पानी बेचा काले अरकान ने, जरदारी ने, और उसके बेटे छोटे काले अरकान यानी बिलावल ने, तो लोगों में बहुत ज़्यादा जो है वो गुस्सा है। एक बात। और दूसरी बात ये कि 9 जमातें, वो जो कौम परस्त जमातें हैं, इसमें GDA भी है, PTI भी है, ये 9 जमातें मिलकर ये इलेक्शन जो है वो लड़ रही हैं और बहुत भारी अक्सरियत से आज वोट पड़ा है इनको। लेकिन रिज़ल्ट मेरा तो ख्याल है फॉर्म 47 का बनेगा, क्योंकि अना का जो है ना वो मसला बना हुआ है। बहरहाल ये सुबह तक रिज़ल्ट आ जाएगा और रात को 12 बजे के बाद वो पीपल्स पार्टी जो है वो जीत जाएगी। इसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि अपोजिशन लीडर जो है उमर अयूब खान, उन्होंने कहा है कि ये जो अर्दली वज़ीर आज़म है ये दुनिया का सबसे झूठा शख्स है। तो उमर अयूब खान साहब कोई नई बात बताते, ये तो हमें पहले ही पता था। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये 104 रुपये जो है ना वो फ़ी लीटर जो है वो पेट्रोल और डीज़ल पर लेवी ले रहे हैं, और बिल्कुल सफ़ेद झूठ बोला है कि हम बलूचिस्तान में रोड्स बनाएंगे। कौन जाकर बलूचिस्तान में देखेगा, कौन जाकर इनसे पूछेगा कि वो पैसे किधर गए जो एक दिन में पेट्रोल की कंजम्पशन होती है पाकिस्तान में, और 1 लीटर का मतलब है 104 रुपये। यानी एक आम मोटरसाइकिल वाला CD70 वाला या 125 वाला भी 1 लीटर डलवाता है तो वो 104 रुपया हुकूमत को देता है। तो बहरहाल उमर अयूब खान ने कहा है कि ये जो अर्दली है ये जो है वो झूठ बोल रहा है, और कतई तौर पर बलूचिस्तान में अब कल को KPK कहता है कि जी पेट्रोल में 10 रुपये और इजाफा करें, हमने ये काम करना है। सिंध वाले पहले तैयार बैठे हैं कि जी वो जो है अदी फरियाल ने कहा है 15 रुपये मेरे लगा दें। पंजाब वाले आप पहले जानते हैं कि हमने माल बाहर लेके जाना है, मुख्यमंत्री ने तो 20 रुपये आप लगा दें। तो ज़ाहिर है यानी एक ऐसा जो है ना वो मकान है पाकिस्तान जिसकी जो है ना वो दीवारों में सुराख हैं, कोई दीवार है ही नहीं। जहाँ से मर्ज़ी है अंदर घुस जाएं, जहाँ से मर्ज़ी है बाहर निकल जाएं। बहरहाल अपने आज जो है ना वो वीलॉग पे बात करते हैं। पहले अब मैं आपको किस्सा सुनाऊंगा जो है ना वो अमेरिका की एक अदालत का। अमेरिका की अदालत में एक जो है ना 10 से 12 साल के बच्चे को पेश किया गया और उस पर इल्ज़ाम था कि इसने जो है वो चोरी की है। तो जज ने जो है वो लड़के से पूछा कि उसने क्या चोरी किया है। तो लड़के ने बताया कि उसने ब्रेड और पनीर जो है वो चोरी की है। तो जज को बड़ा गुस्सा आया। जज ने कहा कि तुमने चोरी क्यों की है, तुम काम क्यों नहीं करते। तो लड़के ने कहा कि मैं कार वाश पे काम करता था, लेकिन जो है ना वो कार वाश वालों ने मुझे निकाल दिया। जज ने पूछा क्यों निकाला। तो लड़के ने कहा कि मेरी माँ बहुत बीमार हो गई, मैं उनकी जो है ना वो तीमारदारी करता था और जो है वो उन्होंने मुझे निकाल दिया। तो इस वजह से आज हम माँ और मेरी बीमार माँ और मैं बहुत भूखे थे, तो मैंने जो है वो ये चोरी की है। और उस चोरी में जब लड़के को पकड़ने की कोशिश की गई, लड़के ने मुज़ाहमत की, तो वो जो है ना गिर पड़ा और चीज़ें भी गिर पड़ी और नुकसान हुआ। तो बहरहाल जज ने जो है वो लड़के से माफ़ी मांगी। अदालत में मौजूद हर लड़के को $10 जो है ना वो फ़ाइन किया और स्टोर के मालिक को कहा कि अगर अदालत का वक्त ख़त्म होने से पहले तक $1000
जुर्माना उसने पे न किया तो उसका स्टोर बंद कर दिया जाएगा। बहरहाल सबसे पहले जज ने $10 निकाले, उसके बाद जितने भी लोग मौजूद थे उन्होंने $10 निकाले और मालिक ने भी $1000 जुर्माना पे कर दिया। ये है कुफ्रिया मुआशरे, ये है कुफ्रिया निज़ाम। अगर हम नज़र डालते हैं ना तो प्लेनेट पे आपको नज़र आएगा 7,96,096 मुरबा किलोमीटर का एक जंगल है जो अमेज़न से ज़्यादा जो है ना वो घना है, या इसमें बांग्लादेश में है सुंदरबन, यानी सुंदरबन से ज़्यादा घना है और सुंदरबन से ज़्यादा इसमें जो है ख़ास बात यह है कि सुंदरबन से ज़्यादा इसमें जानवर हैं। और ये मौरख लिखेगा कि जी वो जो अदालतें ख़ुद बनाई ना, जिन जजों को किसी को लाहौर से इम्पोर्ट किया, किसी को सिंध से इम्पोर्ट किया, किसी को बलूचिस्तान से इम्पोर्ट किया, उन्होंने फैसला दिया, उन्हीं के जो चुने हुए जज थे उन्होंने फैसला दिया कि बहनें जो है वो भाई से मुलाकात कर सकती हैं, लेकिन जो है ना वो एक 18वें ग्रेड का या 17वें ग्रेड का एक जेलर था और जो है ना वो पुलिस वाले थे, वो उन ऑर्डर्स को वो पैरों के नीचे जो है वो रोंद डालते। यानी अगर मुल्क में सिर्फ इंसाफ हो ना, सिर्फ अदल हो, तो ये मुल्क जो है वो ठीक हो सकता है। बहरहाल आज एक बार फिर अडयाला जेल के बाहर दंगल लगा और इमरान खान की बहनों को गिरफ्तार किया गया। आखिरी खबर आने तक जब मैं ये जो है ना वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उन्हें चक्री पहुंचा दिया गया था और चक्री पुलिस खड़ी थी। तो अगर आप कोई महज़िब मुल्क होता या वो काफिर जज होता तो वो जो पुलिस वाले लेके गए हैं गैर महरम ख़वातीन को, तो उनकी वर्दियाँ, उनकी चड्डियाँ, उनकी बुनैने, ना कोई पर्चा ना कोई जुर्म, वो उतरवा लेता जज को, उतारो इधर अदालत में सारी चीज़ें उतारो। लेकिन उन्हें पता है कि उनको किसकी हिमायत हासिल है। आप ये मैं अभी टांग पे टांग रख के बैठा हूँ और मैं बैठा हूँ टांग पे टांग रख के अच्छे वक्त का इंतज़ार करने के लिए कि जी अच्छा वक्त आएगा, और मैं टांग पे टांग रख के बैठा हूँ। तो जो अच्छा वक्त जो है ना होता है ना, वो दूर टांग पे टांग रखे वो इंतज़ार कर रहा होता है मुज़ामत का, मेहनत का, हार्ड वर्क का, और ख़ासकर मुज़ामत का कि जी मुज़ामत करें तो मैं बैठा हूँ ना, मैं किधर जा रहा हूँ, मैं बैठा हूँ। चंद जानवर हैं, चाहे वो IG पंजाब हो, चाहे वो मुख्यमंत्री हो, चाहे वो मोहसिन नकवी हो, चंद जानवरों का कब्ज़ा है। ये 7,96,096 मुरबा किलोमीटर का एक जंगल है, घना जंगल है। रंग बिरंगे यहाँ जानवर हैं, रंग बिरंगे यहाँ पे जो है ना वो दरिंदे हैं, उनका यहाँ पे कानून चल रहा है और उन्हीं की यहाँ पे हुकूमत चल रही है। लेकिन मुर्रिख जो है ना, जिस तरह मैंने पहले बताया कि बड़ा बेरहम होता है। यजीद के वक्त तो जो है ना कसीदे लिखे मुर्रिख ने, वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में तो कसीदे लिखे। अब किताबों में क्या लिखा हुआ है? अब किताबों में लिखा हुआ है कि वलीद बिन अब्दुल मलिक काबे की छत पे बैठ के ना शराब पिया करता था, काबे की छत पे बैठ के। अब तो मुर्रिख ने लिखा है। तो ये जो है ना फ़िरौन के दौर में कोई मुर्रिख लिखता था कि फ़िरौन ने अपने आप को खुदा डिक्लेयर किया था, तो ये मुर्रिख तो लिखेगा। बहरहाल ये एक, जिस तरह मैंने बताया कि एक जंगल की सूरत जो है वो अख्तियार कर गया है और यहाँ पे जानवरों की हुकूमत है। यहाँ पे जो है ना वो इंसानों से, अब ज़ाहिर है जानवर इंसानों के साथ कैसे सलूक करते हैं। तो बहरहाल जिस तरह मैंने बताया कि आज फिर इमरान खान की जो है वो बहनों को, और एक हॉट स्टेट का तस्वुर आया कि जी जो है ना वो हॉट स्टेट है। ये फिर हॉट स्टेट की हमें तारीफ बताई गई कि हॉट स्टेट वो होती है जिसमें जो है ना वो आइन पे अमल होता है, जिसमें जो है वो कानून पे अमल होता है, जिसमें जो है ना वो किताब पे अमल होता है। हमने मान लिया कि ये तो बहुत अच्छी बात है कि अगर इस पे अमल हो तो जो है ना वो हॉट स्टेट हमें कबूल है। इमरान खान ने कहा कि अगर ऐसी हॉट स्टेट है तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो ये कह रहे थे ना कि हॉट स्टेट बनाना है, उनको कायदे आज़म ने कहा था कि आपका कोई हक नहीं है। आप कौन होते हैं हॉट स्टेट बनाने वाले? लोग जिनको वोट देंगे, लोग जिनको मुंतखब करेंगे, लोगों की हुकूमत होगी, लोगों के नुमाइंदे होंगे, वो इसको हॉट स्टेट बनाएं, वो इसको सॉफ्ट स्टेट बनाएं, ये उनकी मर्जी है। लेकिन जो लोग इसकी तशरीह कर रहे थे वो ये तशरीह करते हुए गलत कर रहे थे। अब हॉट स्टेट जो है ना
وہ 70 یا 65 سال کی 3 بہنیں ہیں ان سے ڈرتی ہے؟ یعنی اس بات کی سمجھ نہیں آتی. اب آپ نے کوئی قصور نہیں کیا، آپ نے کوئی قانون نہیں توڑا، آپ نے کوئی جرم نہیں کیا، خدا نخواستہ آپ پہ کوئی الزام نہیں ہے، تو جو ہے نا وہ آپ کی گلی سے 10 دفعہ پولیس گزر جائے یا آپ کے پاس سے 20 دفعہ پولیس کی گاڑی گزر جائے جس طرح دن میں ہمارے قریب سے گزرتی ہیں، تو ٹھیک ہے، ہم نے کیا کی ہے؟ تو پھر آپ جو ہے نا وہ ہاٹ اسٹیٹ بننے دیں، ہر کوئی آئین کے نیچے آئے، ہر کوئی قانون کے نیچے آئے، ہر کوئی کتاب کے مطابق چلے. پھر ہاٹ اسٹیٹ 3 بوڑھی بہنوں سے کیوں ڈرتی ہے؟ کیونکہ وہ جو بہنیں اندر جائیں گی اور وہ جو اوریجنل جو ہے نا وہ نظریہ ہے، وہ جو اوریجنل بیان ہے، وہ جو ہے نا بغیر کسی جو ہے نا وہ لگی لپٹی رکھے اور بغیر اس میں ترمیم کیے وہ آ کر باہر جو ہے نا وہ لوگوں کو بتا دیں گی، اور وہ لوگوں کو یہی بتائیں گی کہ یہ توے پہ بیٹھ جائیں، یہ تندور میں گھس جائیں، یہ الٹے لٹک جائیں. میں ان کی بات نہیں مانوں گا. وہ ارشاد بھٹی نے زبیر عمر سے پوچھا، سابق گورنر سندھ ہیں، آپ کو پتہ ہے نون لیگ کے تھے، اسد عمر کے بڑے بھائی ہیں، کہ اگر آپ عمران خان سے ملے تو آپ سب سے پہلی بات عمران خان کو کیا کہیں گے؟ تو زبیر عمر نے کہا ارشاد بھٹی کو کہ میں عمران خان کو کہوں گا کہ ڈٹے رہو، خیر ہے جو مرضی ہوتا ہے ہو جائے، ڈٹے رہو. بات بھی یہی ہے کہ ڈٹے رہے، جو مرضی ہو جائے، آسمان ٹوٹ پڑے، زمین پھٹ جائے، عمران خان کی عمر گزر جائے. عمران خان خود کہتا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا. عمران خان پہ جو ہے نا وہ خدا نخواستہ موت آ جائے، ٹھیک ہے، لیکن جتنا الف ننگا یہ نظام ہو کر کھڑا ہے، بریک ڈانس کر رہا ہے، ڈسکو ڈانس کر رہا ہے، اس کو مورخ لکھے گا کہ یہ ملک نہیں تھا، یہ انسانوں کی بستی نہیں تھی، یہ جانوروں کی بستی تھی، یہاں پہ جانور حکمران تھے، یہاں پہ جو ہے نا جانور حکم چلاتے تھے، اور یہاں کے باسی وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھے وہ اچھے وقت کا انتظار کر رہے تھے، اور ان سے 10 کلومیٹر دور اچھا وقت ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھا تھا، اور وہ ان کو کہتا تھا مزاحمت کرو، باہر نکلو، سڑکوں پہ آؤ، سڑکیں گرم کرو، اس نظام کو اکھاڑ کے پھینکو، اور میں یہ سامنے بیٹھا ہوں، میں آ جاؤں گا. لیکن وہ قوم جو ہے وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھے وہ اچھے وقت کا اور پرسکون وقت کا قربانی عمران خان دے، قربانی پی ٹی آئی دے، قربانی جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے لوگ دیں. لیکن اس سب کے باوجود پی ٹی آئی کے لوگ جو سوشل میڈیا پہ ڈٹے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ جو عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بلا خوف جو سوشل میڈیا پہ سوالات اٹھا رہے ہیں، یہ بھی بہت ہے. یہ بھی مورخ لکھے گا کہ جی لوگوں نے اپنی طرف سے محنت کی، لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ مورخ لازمی لکھے گا کہ 7,96,096 مربع کلومیٹر کا ایک گھنا جنگل تھا جہاں پہ جانوروں کی حکومت تھی. اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو عمران خان کی بہنوں نے کیا کہا، یعنی جب انہیں گرفتار کیا گیا تو ان کے ساتھ جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ عمر ایوب خان وہ بھی تھے، اور پنجاب میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں بھچر صاحب میرے علاقے کے ہیں وہ بھی تھے. وہاں پہ بڑی معنی خیز بات کی علیمہ خان نے، اور علیمہ خان نے کہا کہ جو لوگ جو ہے وہ جن کا نام بھی لسٹ میں نہیں ہوتا اور وہ جا کر خان صاحب سے ملاتے ہیں، تو میں ان سے درخواست کرتی ہوں، ان سے گزارش کرتی ہوں کہ جہاں جہاں پہ ان کی اپروچ ہے، جہاں پہ ان کے رابطے ہیں، تو وہ رابطے کر لے اور ہم بہنوں کو بھی ملوا دے، ہم بھی اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر لیں، ہم بھی اپنے بھائی کو مل لیں، ہم بھی اپنے بھائی کا ہاتھ میں لے لیں. ہمارا ایک ہی بھائی ہے جو ہے نا وہ 4 بہنوں کا، نہ ہمارا باپ ہے نہ ہماری ماں ہے، ہمارے جو ہے نا وہ پیکے ہے. ہماری زبان میں کہتے ہیں کہ عمران خان ہمارے پیکے ہیں، ہم پیکے آنا چاہتی ہیں، ہم بھائی سے ملنا چاہتی ہیں. تو بہرحال بیرسٹر گوہر کے لیے، بیرسٹر سیف کے لیے، بیرسٹر علی ظفر کے لیے، ایک تو جو جہاں کا بیرسٹر ہے پی ٹی آئی اٹ پٹو تو تلو بیرسٹر نے کلانا ہے، کالا کوٹ، کالی ٹائی، چمکدار اینکاں، صاف شدہ. تو ان کو علیمہ خان نے کہا
کہ آپ لوگ ہماری بھی ملاقات کروا دیتے، کوئی سفارش لڑا کے، کوئی رکب بھیج کے، ہم بھی اپنے پے کے یا میکے سے ہو آتی۔ بہرحال یہ بھی علیمہ خان نے کافی معنی خیز آج جو ہے وہ الفاظ استعمال کیے ہیں۔ اس کے بعد آپ سے جو ڈسکس کرنا تھا، یہاں پہ فلم چل رہی تھی اجے دیوگن کی، ایکشن سے بھرپور۔ یہاں پہ فلم چل رہی تھی سنجے دت کی، یعنی بڑی۔ یہاں پہ فلم چل رہی تھی سادہ الفاظ میں سلطان رائی اور مصطفیٰ قریشی کی، کہ پھر اچانک یہاں رات کو جو ہمارے کرتا دھرتا ہے نا وہ سوئے، ان کو کوئی بابے ملے، یعنی انہوں نے رنگین کپڑے پہنے ہوئے تھے گرین کلر کے، کسی بابے نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، کسی بابے نے سگار لگایا ہوا تھا، کسی بابے نے ٹائی کوٹ پہنا ہوا تھا۔ تو ان بابوں نے ان کو خواب میں بتایا کہ تمہاری زمین کے نیچے تو جی وہ نیفرائٹ ہے اور لیتھیم ہے اور کوبالٹ ہے اور سونا ہے اور کاپر ہے، امریکیوں کو بلاؤ، ان کے ساتھ کانفرنس کرو۔ یعنی جو وہ ایک جو ہے نا لو سٹوری جو ہے نا وہ شروع ہوئی معدنیات والی۔ اور ایک بات پہ آپ نے لازمی غور کرنا ہے، یعنی جو رمضان تھا نا، میں نے رمضان میں بھی رپورٹ کیا تھا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین رمضان گزرا تھا، جس میں جو ہے وہ دہشت گردی ہوئی، اور پاکستان میں گزشتہ 10 سال کے بدترین حالات پیدا ہو گئے دہشت گردی کے حوالے سے۔ اس میں آپ جعفر ایکسپریس شامل کریں، اس میں آپ بلوچستان شامل کریں، اس میں آپ BLA کے حملے شامل کریں، اس میں آپ مارنگ بلوچ ہو گئی، پھر آپ KPK میں آ جائیں، KPK میں کاٹلنگ پر ڈرون اٹیک ہوا، پھر شریف اللہ پکڑا گیا، پھر شریف اللہ امریکہ کے حوالے ہوا، پھر امریکہ نے ہمارا ایک مبینہ طور پہ فوجی ڈاکٹر ہمیں انعام دیتے ہوئے انڈیا کے حوالے کر دیا۔ یہ سارا کچھ ہوتا رہا، سنجے دت، سنی دیول اور جو ہے نا اجے دیوگن اور سلطان رائی۔ پھر جب یہ مدنیات والی فلم شروع ہوئی تو ایکشن فلم بند کر دی گئی یا ہو گئی۔ اب یعنی میں یہ تو نہیں کہہ سکتا، یعنی ایکشن والی جو فلم تھی، یعنی لوگ بڑے مزے سے، تو آپ کو پتہ ہے ایکشن فلمیں لوگ پسند کرتے ہیں، تو ایکشن والی فلمیں جو ہے نا وہ لوگ دیکھ رہے تھے، ایکشن والی فلم یکدم بند ہو گئی، اور بڑی جو ہے نا گیچو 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 اور جانو مانو اور موجاں وہ جو ہے نا وہ فلم اچانک شروع ہو گئی۔ یہ بہت سارے لوگ حیران ہیں کہ یار جب سے یہ معدنیات والی جو لو سٹوری شروع ہوئی ہے، ہر بندہ ادھر کدال رکھ کے وہ پہاڑوں پہ چڑھ رہا ہے اور پہاڑ کھودی جا رہا ہے۔ جج ہیں، ججوں نے کدالیں اٹھائی ہوئی ہیں، کیونکہ جج دیتے ہیں لمبی لمبی جو ہے نا تاریخیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو تاریخ ہے نا، ان تاریخوں میں ہم پہاڑوں پہ چڑھیں گے کدالیں جو ہے نا وہ لے کر، اور معدنیات کٹساں، اور سنا ہے سہیل وڑائچ نکل چکا ہے، غریدہ فاروقی نکل چکی ہے، اس کے علاوہ جاوید چودھری نکل چکا ہے، بہت سارے لوگ نکل چکے ہیں۔ ان کے بعد گٹو بھی ہیں، انہوں نے کہا جی کہ سونے نہیں ایٹاں کٹساں، سونے نہیں ایٹاں گٹوان پساں، اور گٹو اس طرح دھرو دھرو کے گھسیٹ کے گھر جو ہے نا وہ لائیں گے۔ تو یہ جب سے جو فلم سٹارٹ ہوئی ہے نا، جس میں کامیڈی ہے، جس میں لو زیادہ ہے، لو سٹوری زیادہ ہے، کیونکہ گورے بھی آئے تھے جو ہے نا وہ امریکہ سے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ گوروں کا اور لو کا آپس میں کیا تعلق ہے، تو وہ جو ایکشن فلم چل رہی تھی، اور کافی سارے ہمارے جو بے گناہ لوگ تھے، چاہے وہ خواتین تھیں چاہے وہ بچے تھے، جس طرح کاٹلنگ پہ ڈرون اٹیک ہوا تو فوراً وہ سینمے سے اتر گئی، یعنی ایکشن فلم سینمے سے اتر گئی، اور ایک لو سٹوری جو ہے نا وہ ہلکی پھلکی لگ گئی۔ آج کل یہ باکس آفس پہ یہ بڑا کاروبار کر رہی ہے، بڑا بزنس کر رہی ہے۔ بلوچستان والوں کو کہا گیا کہ بل پہ سائن کریں، بل میں آپ لوگوں کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں، بل میں آپ لوگوں کو 4 کارنیٹو آئس کریمیں دی جائیں گی، بل میں جو ہے نا وہ آپ کو 4 کتے بھی دیے جائیں گے کہ آپ گھروں میں رکھیں، بولی کتے۔ انہوں نے فوراً سائن کر دیے، تنخواہیں بڑھ گئیں، کارنیٹو مل گئی، کتے مل گئے۔ وہ بعد میں ان کو پتہ چلا کہ یہ تو مائنز اینڈ منرل بل تھا، بلوچوں کو کیا لگے اور بلوچی ارکان اسمبلی کو کیا لگے، وہ تو مچھوں کو تیل لینے تے داڑیاں اس طرح کرنے، اور پھر اب جو اسمبلی ہے وہ چابی والا کھلونا سرفراز بگٹی، وہ تو ہے ہی فارم 47 کی، ان کو تو جو ہے نا وہ 7 بندوں سے پیسے پکڑے گئے کہ تمہیں ممبر بنائیں گے، اینڈ پہ ایک ممبر بنا دیا، اور جو باقی لوگوں سے پیسے پکڑے تھے وہ تو کھلی ولی کر دیے، تو اس اسمبلی نے تو فوراً سائن کر دیے۔ تو یہ پھر KPK میں آ گئے۔ KPK والوں نے جب سوشل میڈیا پہ پریشر آیا تو جو حکومت تھی، علی امین گنڈا پور کا پورا دل تھا
کیونکہ وہ وزیر پیٹرولیم کہہ چکا ہے کہ ہم نے پہلے علی امین گنڈاپور کو بریفنگ دی، علی امین گنڈاپور نے سارا بل دیکھا اور اس نے سائن کیے۔ یہ جو ہے نا وہ وزیر پیٹرولیم ہے، کوئی علی پرویز ہے کہ کوئی وہ کہہ رہا ہے۔ تو فیصل گنڈاپور نے کہا ہے کہ ہم وزیر پیٹرولیم پہ ہرجانے کا دعویٰ کریں گے۔ بہرحال یہ پھر کے پی کے میں فلم گھس گئی، وہاں پہ لوگوں نے شور مچا دیا، پھر وہاں پہ یہ فلم روکنی پڑی۔ ابھی تک یہ صرف بالغوں کے لیے تھی، یہ جو فلم تھی یہ صرف بالغوں کے لیے تھی، اس لیے کے پی کے میں علی امین گنڈاپور کا پورا دل ہونے کے باوجود، بیرسٹر گور کا پورا دل ہونے کے باوجود یہ فلم جو ہے وہ ابھی رک گئی ہے۔ بلوچستان میں یہ کامیابی سے جو ہے نا وہ جاری ہے اور دیکھی جا رہی ہے۔ پنجاب، سندھ، وہ یہ تو ویسے ہی جو ہے نا ادھر بھی بڑی کامیابی سے جاری ہے، پاس بھی ہو گئی ہے، کے پی کے میں رک گئی ہے۔ تو بہرحال یہ آپ نے تھوڑا سا اس پہ سوچنا ہے، یعنی مذاق اپنی جگہ، لیکن یہ آپ نے لازمی تھوڑا سا سوچنا ہے کہ جب سے یہ معدنیات والی فلم شروع ہوئی ہے کہ جی کے پی کے میں اور بلوچستان میں، اس میں پتنی پہاڑوں کے نیچے ان کو یکدم پتہ چل گیا ہے کہ کیا کیا پڑا ہے، سونے کے دریا بہہ رہے ہیں، چاندی کے دریا بہہ رہے ہیں، اور لیتھیم ہمیں پکار رہی ہے، کوبالٹ جو ہے نا وہ چیخیں مار رہی ہے، کوبالٹ کی عزت خطرے میں ہے، اس پر کوئی گنڈے جو ہے نا وہ حملہ کر دیا کوبالٹ پہ۔ تو یہ جو مووی تھی، یہ ایکشن مووی، یہ دہشت گردی اور بی ایل اے اور ٹی ٹی پی اور فلاں وہ رک گئی ہے۔ شریف اللہ، یہ آپ نے غور کرنا ہے۔ بہرحال یہ میں آپ کو اینڈ پہ پھر بتا دوں کہ یہ جو ہے نا وہ 7,96,096 مربع کلومیٹر کا ایک جنگل ہے جس میں اور آپ رہتے ہیں۔ بچ کے رہا کریں، اور کبھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔